أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الكوثر کے خواص شب جمعہ میں 1000 مرتبہ اس کو پڑھنے اور 1000 مرتبہ درود شریف پڑھے تو خواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوگا۔ جو آدمی سورۃ الکوثر کو لکھ کر اپنے گلے میں باندھے تو وہ امن میں رہے گا۔ لاول شخص کا اس مبارک سورۃ کا 500 مرتبہ روزانہ 3 ماہ تک پڑھنا بفضل صاحب اولاد کرتا ہے۔ جس شخص کی اولاد زندہ نہ رہتی ہو وہ اگر اس سورت کو 700 دفعہ صبح کی نماز کے بعد 41 روز تک پڑھے گا انشاءاللہ تعالی اس کی اولاد زندہ رہے گی۔ آمین۔ اللہ پاک ہمیں سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔